अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे प्यारे पाकिस्तानियों, कैसे हो आप सब? क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है सब्र। सब्र क्या चीज़ है और हम अपनी डेली लाइफ में सब्र कहाँ कहाँ करते हैं, अगर नहीं करते तो हमें कैसे करना चाहिए। ठीक है, सब्र ये है कि अगर अल्लाह ताला ने आपको कोई दुख, दर्द, तकलीफ, गम दे दिया तो उस पर आपने जिस अमल का इजहार किया, आप चुप रहे, खामोश रहे, आप सह गए, बर्दाश्त कर गए, ठीक है, तो उस चीज़ का नाम जो है सब्र है। हमें सब्र कहाँ कहाँ करना चाहिए? हर उस सिचुएशन में हमें सब्र करना चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर हमें कोई चीज़ ना मिली, ठीक है, और उस चीज़ को हम चाह रहे थे कि हमें मिल जाए लेकिन वो हमें नहीं मिली, तो हमने जिस अमल का इजहार किया उसको सब्र कहते हैं। हम सुबह उठे, हमें नाश्ता लेट मिला तो हमने मामा पे शोर नहीं करना कि आपने हमें नाश्ता लेट दिया, ठीक है, उनको सुनाने लग गए, बातें सुनाने लग गए। वो आपकी नौकर नहीं है, वो आपकी मामा है, उनकी रिस्पेक्ट करें। नाश्ता लेट मिला, आपने शोर नहीं करना, बल्कि आप ये आदत डालें कि आप अपने काम खुद करें। तो आप सब्र से काम लें। आप शोर, गालियाँ देकर, बुरे अल्फाज इस्तेमाल करके आप जो है जीत नहीं जाएंगे, बल्कि आपका जो मयार है वो गिरता जाएगा। अब ऑफिस जा रहे हैं, रास्ते में जो है ट्रैफिक ज़्यादा है, तो आप जो है तब भी सब्र करें। ये ना कहें कि ट्रैफिक ज़्यादा है, मैं लेट हो रहा हूँ, ठीक है। देखिए, ट्रैफिक सुबह सुबह जो है वो ज़्यादा होता है, तो फिर आप ये हॉर्न बजा बजा के, शोर करके, गालियाँ दे के, एक दूसरे को बुरे अल्फाज इस्तेमाल करके ये ना कहें कि जो है ना मैं लेट हो रहा हूँ, गालियाँ देने लग जाए। किसी ने आपकी जेब काट ली, आप जा रहे थे रास्ते में, बस में थे, जहाँ भी थे, ठीक है, आपकी जेब कट हो गई, तो अब आप जो है उस इंसान को गालियाँ देने लग जाएं, बुरे जो है अल्फाज इस्तेमाल करने लग जाएं, ये बेसब्री हो जाएगी। ठीक है, आपने अल्लाह के हवाले कर देना है कि उसका मामला मैंने अल्लाह के सुपुर्द कर दिया, तो अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा आपसे खुश हो जाएंगे, क्योंकि जो इंसान सब्र करता है अल्लाह उससे बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने ही आपको आजमाइश में डाला होता है और वो आपको जस्ट चेक कर रहे होते हैं कि आप इस पे कितने ज़्यादा साबित कदम रह सकते हैं। ठीक है, आप किसी से प्यार करते थे, ठीक है, आप किसी से शादी करना चाहते थे, अगर वो आपको छोड़ के चला गया या चली गई, तो उस पर रो पीट के मातम बनाने से बेहतर है कि आप सब्र करें, क्योंकि आपके हक़ में जो चीज़ बेहतर है अल्लाह ताला आपको वही चीज़ देते। जो चीज़ आपके हक़ में बेहतर नहीं है अल्लाह ताला आपको वो चीज़ नहीं देते, क्योंकि आपकी मामा से भी ज़्यादा आपसे अल्लाह ताला प्यार करते हैं। ठीक है, तो ये सारी जगह है जहाँ पर हमने सब्र करना है। और भी ऐसी सिचुएशन हम देखते हैं कि अगर किसी ने आपका मजाक उड़ा दिया, ठीक है, आपके जो है ना, आप सुन्नत के मुताबिक फॉर एग्जांपल खाना खा रहे थे, ठीक है, तो उन्होंने आपका मजाक उड़ा दिया कि ये कैसे खा रहे हो। अगर उन शख्स को सुन्नत का नहीं पता और उन्होंने आपका मजाक उड़ा दिया, तो उनको सुनाइए मत, ठीक है, क्योंकि उनको इस चीज़ का पता नहीं है। पहले आप इस अमल का इज़हार करें कि सब्र से काम लें, लेकिन बाद में जैसे ही आपको मौका मिले उनको जो है बताएं कि ये ऐसे लिखा है इसलिए मैं ऐसे खा रहा हूँ, ना कि उनसे लड़ने लग जाएं कि तुमने मुझे ऐसे क्यों बोला, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। ये अल्फाज आपने इस्तेमाल नहीं करने। आप घर में आए हैं, ठीक है, आपको खाना गर्म नहीं मिला, ठीक है, या आपको खाना मिला ही नहीं, तो ये नहीं कि आप बीवी पे, बेटी पे, ठीक है, या माँ पे शोर करने लग जाएं कि मुझे खाना नहीं मिला, ठीक है, तो ये वो, तो ये सारी चीज़ें आपने नहीं करनी, क्योंकि इससे जो है हमारे माशरे में बेसकूनी पैदा होती है। क्योंकि सारा जो सिस्टम होता है वो एक घर से चलता है, फिर वो एक घर से बाहर माशरे की तरफ आता है कि जैसा मूड आपका घर में होता है फिर वैसा ही अमल का इजहार आप बाहर लोगों के साथ करते हैं। घर में मूड अच्छा होता है आपका, तो बाहर लोगों के साथ भी आप अच्छे से बात करते हैं। ठीक है, घर से ही मूड आपका ख़राब होता है, तो फिर जब आप बाहर जाते तो वो फिर बेसब्री का जो इजहार होता है वो आप डबल ट्रिपल करते हैं।
تو یہ چیز آپ سب نے نہیں کرنی. ہر جگہ چھوٹی چھوٹی جگہ جو ہے صبر کرنا ہے. ٹھیک ہے، آپ کسی کو پسند کرتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی وہاں شادی نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے، تو آپ نے یہ سب چیزیں نہیں کرنی کہ یا اللہ صرف میرے ساتھ ہی ہوا، ان کو یہ چیز ملی مجھے نہیں ملی. ٹھیک ہے نا، کوئی آپ کو چھوڑ کے چلا گیا، انفیکٹ کوئی مر جاتا ہے، کوئی وفات پا جاتا ہے، کوئی انتقال کر جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے یہ نہیں کرنا کہ اللہ آپ نے جو ہے یہ چیز مجھ سے لے لی، ٹھیک ہے نا، میں یہ چیز جو ہے نا آپ نے میرے سے کیوں لی، لڑنے لگ جائیں آپ اللہ تعالیٰ سے نا. تو بین کرنا، ماتم کرنا، اس چیز کو جو ہے نا آپ نے نہیں کرنا. کوئی چیز آپ کے پاس سے چلی گئی، آپ نے کہنا ہے یہ چیز مجھے دی بھی اللہ نے تھی اور مجھ سے لے بھی اللہ نے لی. تو آپ نے اس پہ کیا صبر کا اظہار کرنا ہے. یہ نہیں کہنا کہ اللہ آپ نے مجھ سے یہ کیوں لے لی. اللہ تعالیٰ سے آپ نے نہیں لڑنا. اس طرح کے الفاظ استعمال کر کے آپ اپنے ایمان کو کمزور کریں گے. ایمان آپ کا تب مضبوط ہوگا جب آپ صبر کریں گے اور ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر آپ یہ اظہار کریں گے کہ جو ہے اس پہ کہیں گے یا اللہ تیرا شکر. ٹھیک ہے، اور جو چیز چلی گئی ہے اس پہ کہیں گے یا اللہ یہ چیز تو نے دی تھی اور تو نے واپس لے لی. ٹھیک ہے، تو یہ چھوٹی چھوٹی جگہ ہے جہاں آپ نے صبر کرنا ہے. اگر کسی نے آپ کو گالی دے دی، برے الفاظ آپ کے لیے استعمال کر دیے، تو اس پر آپ لڑائی جھگڑے کا اظہار نہ کریں، بلکہ آپ صبر کریں. کیونکہ آپ یہ سوچیں کہ آپ کا اللہ دیکھ رہا ہے. آپ وہ معاملہ اللہ کے سپرد کر دیں کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ بہتر انصاف کرنے والے ہیں. ان سے لڑ جھگڑ کر آپ وہ الفاظ جو وہ تو انہوں نے ادا کر دیے نا، اب وہ پورے تو نہیں ہو سکتے کسی بھی طرح، آپ کو تو بول دیا، تو اس پر آپ خاموش ہو جائیں، صبر کریں، سہ جائیں، برداشت کر جائیں. کیونکہ یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمارے ایمان میں چار چاند لگا دیتی ہیں، ہمارے ایمان کی خوبصورتی میں چار چاند لگا دیتی ہیں اگر ہم ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر جو ہے غور کریں، اس کو سمجھیں. جس طرح ساس بہو ہیں، ٹھیک ہے، اگر ساس نے فار ایگزامپل پہلے تو جو ہے ساس جو ہے وہ اپنی بہو کو بہو نہ سمجھے، بیٹی سمجھے. ٹھیک ہے، اور جو بہو بھی ہے وہ اپنی ساس کو ساس نہ سمجھے، ماما بولے، ٹھیک ہے، یا امی جان بولے، جیسے بھی. ٹھیک ہے، تو اگر دونوں میں کوئی بات ہوئی، لڑائی جھگڑا ہوا، ٹھیک ہے، تو وہ صبر کا اظہار کریں. اگر ساس بول رہی ہے بہو خاموش ہو جائے، بہو بول رہی ہے ساس خاموش ہو جائے. جیسے ماں بیٹی کا رشتہ ہوتا ہے، کبھی بیٹی نے بول دیا ماں نے سن لیا، کبھی ماں نے بول دیا تو بیٹی نے سن لیا. بالکل اسی طرح یہ رشتہ بھی ہونا چاہیے. کیونکہ اس سے بھی ہمارے معاشرے میں جو ہے نا بہت زیادہ ایسے مسئلے پیدا ہوتے ہیں. جیسے بہویں آ جاتی ہیں تو وہ کچھ ایسی ہوتی ہیں کہ وہ لڑائی جھگڑے کرتی ہیں، ٹھیک ہے، تو ساس کو جو ہے وہ الگ ہونا پڑتا ہے، یعنی بیٹا بہو جو ہے وہ الگ ہو جاتے ہیں، اور پھر ماں باپ سے جو ہے وہ اولاد دور ہو جاتی ہے. اسی طرح جو ہے بہو کا بھی یہی ہے، ٹھیک ہے، اور ساس کا بھی یہی ہے کہ کچھ ساسیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ اپنی بہو کا جینا آرام کر دیتی ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ سچویشن یہاں دونوں جگہ ساس اور بہو ان کے اندر بھی صبر ہونا چاہیے. کیونکہ یہ جو اگر یہ دونوں لڑائی کرتی ہیں تو گھر پہ جو ہے نا اگر بچے رہتے ہیں تو سارا اثر جو ہے وہ بچوں پہ پڑتا ہے. ٹھیک ہے، اور بچوں کو تو ہم نے لڑائی جھگڑے ان ساری چیزوں سے بالکل دور رکھنا ہے. کیونکہ کل کو انہوں نے بڑے ہونا ہے، جو وہ چیز دیکھیں گے وہی وہ سیکھیں گے. آپ شروع سے ان کو صبر کرنا سکھائیں گے، وہ شروع سے ہی اس چیز پر چلیں گے، اس راستے پر چلیں گے کہ ہمیں کوئی چیز نہیں ملی، ہم نے صبر کرنا ہے. ٹھیک ہے، ہمیں اگر یہ چیز نہیں ملی، ہمیں اچھے کپڑے نہیں ملے، اچھا کھانا نہیں ملا، ہم نے صبر کرنا ہے. ہم نے کسی چیز کی اچھی چیز کی خواہش کی، وہ ہمیں نہیں ملی، ہمیں صبر کرنا ہے. اور ایک صبر ہوتا ہے دعا میں صبر کرنا. فار ایگزامپل آپ نے اللہ تعالیٰ سے نماز پڑھ کے دعا مانگی کہ یا اللہ مجھے یہ چیز دے دیں، یہ چیز دے دیں. دیکھیں اگر وہ چیز آپ کو مل گئی تو بہت اچھی بات ہے، آپ اللہ کا شکر کریں. لیکن اگر وہ چیز آپ کو نہیں ملتی، ٹھیک ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے. آپ نے اس طرح کے الفاظ نہیں استعمال کرنے کہ اللہ آپ نے سب کو دے دی مجھے نہیں دی. ٹھیک ہے، یہ آپ غلط کریں گے اپنے ساتھ. کیونکہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں کہ آپ کے لیے کیا چیز اچھی ہے اور کیا چیز آپ کے لیے بری ہے. کیونکہ جو چیز
ان کو سمجھ ہوتی ہے نا کہ ان کو پتا ہوتا ہے کہ بھائی اس بندے کے لیے یہ چیز ابھی تو اچھی ہوگی لیکن بعد میں یہ اس کو نقصان دے سکتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی آپ کو نقصان نہیں دیں گے. ٹھیک ہے، وہ آپ ہم سب سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اس لیے تو جب ہم گناہ کرتے ہیں تو انہوں نے کیا کہا ہے، مطلب جتنے مرضی گناہ کر لو، بس ایک بار کہہ دو یا اللہ میری توبہ، میں معاف کر دوں گا. تو ہر جگہ ہمیں صبر سے کام لینا ہے. اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ خوش ہوں گے اور ہمیں جو ہے بہت زیادہ نعمتوں سے نوازیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی کہ صبر ہم نے کس کس جگہ پر کرنا ہے. آپ کے اوپر کسی نے کچرا ڈال دیا، کوئی گاڑی جا رہی تھی، کیچڑ آپ کے اوپر لگ گئی، تو آپ نے صبر کرنا ہے. نہ کہ آپ ایسے الفاظ استعمال کرنے کہ گلا پکڑنے پر آ جائیں. ٹھیک ہے، کہ تم نے میرے اوپر کیچڑ اچھالی. ٹھیک ہے، تو یہ ساری جگہ پہ آپ نے صبر کرنا ہے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ.